क्या आपने कभी ऐसा कर्ज लिया है जो इतना बड़ा हो कि आपने सोचा मैं ये कभी अदा नहीं करूंगा और आप इस कर्ज से मगलूब हो गए हो? ये हो गया है ना? जी हाँ। ये हमारे साथ हमारी वजारत के आगाज में हुआ जब किसी ने मुदाखलत की और इस कर्ज में हमारी मदद की और वो कर्ज हमारे लिए अदा किया। ये वाकई आजिज़ी का एक ज़बरदस्त एहसास है कि ऐसा हो रहा है। हम इसके मुस्तहिक नहीं थे, हमने ये नहीं मांगा था, लेकिन इस शख्स ने हमारी मदद की और ये हमारे लिए एक नेमत थी और आज भी हमारे लिए एक नेमत है क्योंकि हम यहाँ आपके साथ इसे बांट रहे हैं। हम बात करेंगे कि ये पहले भी आप और मेरे साथ हुआ था, सब एक कर्ज के साथ जो अदा हो चुका था। खुदावंद अपना कलाम निभाता है, आमीन। हेलो और दी बुर्ज में खुश आमदीद। मेरा नाम पादरी रैंडी जोन्स है। ये मेरी बीवी नैन्सी है और हम यहाँ गर्म धूप वाले मकाम यूमा एरिज़ोना में हैं। गुज़िश्ता हफ्ते चंद दिनों में दर्जा हरारत 107 तक पहुँच गया और इसीलिए हम जन्नत जा रहे हैं क्योंकि हमें वो जगह पसंद है जहाँ मौसम बिल्कुल बेहतरीन हो। खुदा इन लोगों की मदद करे जहाँ सर्दी होती है और खुदा हम में से कुछ की मदद करे जहाँ गर्मी होती है। लेकिन हमें खुशी है कि आपने आज हमारे साथ शामिल होने का इंतखाब किया। हम बस शुक्रगुजारी से मगलूब हैं। चंद दिन पहले ही हमने आज़ादी की तकरीब मुनक़िद की थी जिसकी हम 2 साल से ज़्यादा अरसे से मंसूबा बंदी कर रहे थे। हमारे साथ 50 ख़ानदान शामिल हुए और मैंने उनसे ज़ूम के ज़रिए बात की और उन 50 ख़ानदानों के लिए एक शानदार जश्न का इशाया मुनक़िद किया कि आपकी मदद से हमारी टीम के तौर पर मिलकर हमने इन लोगों को ग़ुलामी से आज़ाद कराया, ग़ुलामी को ख़त्म कर दिया। और ये कहा था पाकिस्तान और कुछ मुख्तलिफ मकामात हैं जहां हम उन लोगों को मुसलमानों से बचाते हैं जो इन लोगों के मालिक हैं और उन्हें रोज़ाना 800 से 1000 ईंटें बनाने के लिए काम करने पर मजबूर करते हैं। वो उनके साथ बदसलूकी करते हैं और ये बस अफसोसनाक बात है। हमें इस बारे में कुछ मालूम नहीं था जब तक मैं वहां नहीं गया और फिर उन लोगों से मिला और दूसरों के साथ शेयर किया और अब में से बहुत से सैकड़ों ने इसकी हिमायत में रद्द अमल दिया है। और कुछ तस्वीरें हैं जो हम अब लगाने जा रहे हैं। हम चंद दिनों में मुकम्मल वीडियो तैयार करेंगे लेकिन ये अभी हुआ है और हम शुक्रगुजार हैं क्योंकि अब के हाथ अब के पाँव हमें बोलने की सलाहियत देते हैं और फिर हम पेंटिकोस्टल अहिया की रिवाइवल को हुआ देने का हिस्सा बन सकते हैं। ये आज पाकिस्तान में हो रहा है और हम खुदा की दुनिया में एक बड़े काम का छोटा हिस्सा हैं। जी और लोग मुस्लिम मजहब से भाग रहे हैं। मशरिक़ वस्ता में शरीयत ख़त्म हो चुकी है। ये अमरीका से जड़ने की कोशिश कर रहा है लेकिन वो हमेशा ऐसी जगहों पर आने की कोशिश करते हैं जहां खुशहाली हो और फिर इसे ज़मीन में दफन कर देते हैं। बगदाद जैसे मकामात जो अजीम मईशतें थीं, क्यूबा जैसे मकामात जो अजीम मईशतें थीं, वेनेज़ुएला जैसे मकामात जो अजीम मईशतें थीं। ये जालिम लोग आते हैं, चोरी करते हैं और वो न्यूयॉर्क सिटी में करते हैं और लॉस एंजल्स के साथ भी वही खौफनाक काम करने की कोशिश करते हैं। और अगर आप इसमें फंसने जा रहे हैं तो अब शैतान की टीम का हिस्सा है। आज मैं तुम्हारे पांव रूहानी तौर पर धोना चाहता हूं ताकि तुम यसू की टीम का हिस्सा बन सको। आओ एक दूसरे की खिदमत करें, आइए फ़र्क डालें। तो उम्मीद है आपको इनमें से कुछ तस्वीर पसंद आएंगी। खुदा आपको सलामत रखे। हम कलाम में कूदने जा रहे हैं। आज के पैगाम का उन्वान है, खुदा अपना कलाम बरकरार रखता है। जी और आपने मुझे ये कहते सुना, मैं दोबारा कहूँगा, हम बिल्कुल जानते हैं कि खुदा क्या करने वाला है। सहीफ़ों से, दानियाल से, छोटे अंबिया से, यसू खुद मत्ती 24 लुका 21 में, जिसमें हम चंद दिन पहले इस वीडियो सीरीज़ में थे। पोलिस इसके बारे में थिसालोनिनज़ में बात करता है। यसू ने जज़ीरा पेटमूस पर योहना के पास जाकर इसे बताया कि क्या होने वाला है। और यसू हमें बताता है वही है जिसने योहना 14 में ये रप्चर का आगाज़ किया, मैं चला जाता हूँ और अगर मैं चला गया तो वापस आ जाऊँगा। तो ये किया है, वो वापस आ रहा है ताकि तुम्हें वहाँ ले जाए जहाँ तुम हो, और वो है हम हमेशा इसके साथ रह सकते हैं। तो बस हाँ बिल्कुल। लिहाजा इन मनफी लोगों की बात ना सुने जो सब टूट रहे हैं और बस कुछ भी मान लेते हैं। जब अब सब कुछ मान लेते हैं तो वो कुछ नहीं मानते। अब देखेंगे कि ये यसू के अल्फाज से निकलता है। तो एक बार फिर उन्वान है, खुदा अपने कलाम को पूरा करता है। मैं तुम्हें ये पैगाम से साबित करूंगा, यसू खुदा है।
یہ ہماری ثقافت کے لیے چیلنج ہے، دنیا کی تمام ثقافتوں کے لیے۔ یسوع صرف ایک اچھے نبی نہیں ہیں، کیونکہ مسلمان بھی انہیں ایک اچھا استاد کہتے ہیں، لیکن وہ یہ نہیں مانتے کہ وہ ہمارے گناہوں کے لیے صلیب پر قربان ہوئے۔ ارے یسوع اپنا وعدہ نبھاتا ہے، اور اب جانتے ہیں خدا جھوٹ نہیں بول سکتا۔ خدا کے لیے جھوٹ بولنا ناممکن ہے، اور وہ اب کے ساتھ بھی اپنا وعدہ پورا کرے گا۔ وہ ہمارے ساتھ اپنا وعدہ پورا کرے گا۔ جیسا کہ نینسی نے آغاز میں کہا، ہم ان لمحات تک پہنچ جاتے ہیں جب ہم ہاتھ اٹھا دیتے ہیں۔ یہی تو خدا چاہتا ہے کہ ہم کریں۔ ہاں، یہ سچ ہے۔ تو جب آپ اس بارے میں سوچتے ہیں تو ہم جانتے ہیں کہ خدا نے بائبل کو الہام کیا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ اس نے ارے لکھا ہے۔ تم جانتے ہو ہمیں کیسے معلوم ہوتا ہے کہ خدا نے اسے لکھا ہے؟ کیونکہ اگر آدمی نے یہ لکھا ہوتا تو وہ ساری خراب چیزیں اس میں نہ ڈالتا۔ بائبل میں ہر کوئی ناکام ہے سوائے شاید یوسف کے ارے پرانے عہد نامے میں۔ باقی سب بری طرح ناکام ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ ایسی کتاب لکھنے جا رہے ہیں جسے آپ چاہتے ہیں کہ سب فالو کریں تو آپ صرف اچھی باتیں سنائیں گے۔ لیکن ہم آدم کے گناہ کے بارے میں دیکھتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کین اپنے بھائی کو قتل کرتا ہے۔ ہم نو کو نشے میں ہوتے اور اپنی بیٹیوں کے ساتھ جنسی تعلق بناتے دیکھتے ہیں۔ ہم ڈیوڈ کو ہوس میں دیکھتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ پیٹر کو یسوع خود بلاتا ہے، کہتا ہے تم شیطان کے ہو، تم پر قبضہ ہے۔ تو اگر آپ اپنی پروڈکٹ بیچنے کی کوشش کر رہے ہوتے تو آپ ایسی چیزیں نہیں لکھتے، ٹھیک ہے؟ اگر تم کوئی جھوٹ بیچنے کی کوشش کر رہے ہو، یہ حقیقت کہ بائبل سچ ہے۔ خدا ہمیں یہ پیغام دے رہا ہے کہ ہم سب نے گناہ کیا ہے، خدا کی جلال سے محروم ہو گئے، اور اب ہمیں مسیح کے ذریعے ابدی زندگی مل گئی ہے۔ نینسی آپ کو ایک بہترین مؤثر مثال کی کہانی دے گی۔ یہ ہماری طرف سے شروع نہیں ہوتا، لیکن ہم آپ کے ساتھ ایک زبردست کہانی شیئر کر رہے ہیں۔ یہ الفاظ سنیں جب آپ اس بوڑھی خاتون کے ساتھ ڈپارٹمنٹ اسٹور میں ہونے والے واقعے کے بارے میں سوچیں۔ یہ ہمیں پادری جو بونا نے ہیمیٹ سے شیئر کیا تھا، اور ہم نے اسے نقل کیا اور شیئر کر رہے۔ تمہارے ساتھ آج کا دن بہت مشکل رہا ہے۔ میں ٹی جے میکس پر تھا اور ایک زوردار دھماکہ اور کچھ ٹوٹنے کی آواز سنی۔ تجسس کی وجہ سے میں آواز کی طرف بڑھا۔ میں نے دیکھا اور کچھ لوگ سرگوشی کر رہے تھے اور اگلے راستے کے آخر میں پیچھے دیکھ رہے تھے۔ جب میں اس راہداری کی طرف گیا تو میں نے دیکھا کہ ایک بوڑھی خاتون ایک شیلف سے ٹکرا گئی تھی اور بہت سی چیزیں زمین پر گر کر ٹوٹ گئی تھی۔ او میرے خدا! وہ فرش پر گھٹنوں کے بل بیٹھی تھی، شرمندہ ہو کر بے چینی سے صفائی کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ مجھے اس کے لیے بہت برا لگا۔ سب لوگ بس کھڑے ہو کر اسے گھور رہے تھے۔ تو میں گیا، اس کے پاس گھٹنے ٹیکے اور اسے کہا کہ فکر نہ کرے، اور ٹوٹے ہوئے ٹکڑے اٹھانے میں مدد کرنے لگا۔ تقریباً 1 منٹ بعد اسٹور مینیجر آیا اور ہمارے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا اور کہا چھوڑ دو، ہم اسے صاف کریں گے۔ خاتون بالکل شرمندہ ہو کر بولی مجھے اس سب کی قیمت چکانی پڑے گی۔ مینیجر نے مسکرا کر اسے کھڑا ہونے میں مدد دی اور کہا نہیں میڈم، ہمارے پاس اس کے لیے انشورنس موجود ہے، تمہیں کچھ بھی ادا کرنے کی ضرورت نہیں۔ اگر آپ نے یہ اب تک پڑھا ہے تو میرے ساتھ رہیں، اور بھی کچھ آنے والا ہے۔ جہاں بھی آپ ہوں اپنی آنکھیں بند کریں اور تصور کریں کہ خدا آپ کے لیے بھی یہی کر رہا ہے۔ تصور کریں کہ آپ کی غلطیوں کے ٹوٹے ہوئے ٹکڑے، آپ کے دل کے ٹوٹے ہوئے ٹکڑے جو زندگی نے آپ پر مارے ہیں، فرش پر بکھرے ہوئے ہیں، اور آپ وہاں سب کچھ جمع کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تمام ٹکڑے خود ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب تصور کریں کہ خدا آتا ہے اور آپ کے ساتھ گھٹنے ٹیکتا ہے، مسکراتا ہے اور کہتا ہے سب کچھ وہیں چھوڑ دو، میں یہ تمہارے لیے صاف کر دوں گا۔ وہ تم سے اتنی محبت کرتا ہے اور چاہتا ہے کہ وہ سب ٹکڑے دوبارہ جوڑے، اگر تم اسے اجازت دو۔ اس کے ساتھ ہمارے پاس یہ یقین ہے کہ اور یہ ہمارے پاس انشورنس ہے، اور اسے فضل کہتے ہیں۔ یہ مفت ہے۔ آپ کو بس اس سے درخواست کرنی ہے کہ وہ آپ کو معاف کرے، آپ کی مدد کرے اور آپ کو شفا دے۔ وہ وفادار ہے۔ میں وعدہ کرتا ہوں۔ کیا یہ زبردست کہانی نہیں ہے؟ بس یہ سوچ کر میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کہ ہماری زندگیاں کبھی کبھار بکھر جاتی ہیں، اور ہم سوچتے ہیں کہ ہمیں اسے ٹھیک کرنا ہے، اور یسوع ہمارے لیے اسے ٹھیک کرتا ہے۔ نینسی اب ہمارے ساتھ جاری رکھے گی اور وہ لوگ کے 19ویں باب سے پڑھے گی۔ ہم کئی مہینوں سے لوک میں ہیں۔ ہم اب یسوع کے یروشلم میں داخل ہونے کو دیکھیں گے۔ تو اگر آپ کے پاس بائبل ہے یا آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں تو ہم 19ویں باب میں ہیں۔ وہ آیات 28 سے 31 تک پڑھے گی۔ یسوع کے یہ کہنے کے بعد
वो आगे बढ़े और यरूशलेम की तरफ रवाना हुए। जब वो बीतेज और बैथनी के करीब जैतून के पहाड़ पर पहुंचा तो उसने अपने 2 शागिर्दों को भेजा और कहा, तुम से पहले गांव जाओ, और जब आप इसमें दाखिल होंगे तो वहां एक घोड़ा बंधा हुआ मिलेगा जिस पर कभी किसी ने सवारी नहीं की। इसे खोलो और यहाँ ले आओ। अगर कोई आपसे पूछे आप इसे क्यों खोल रहे हैं तो कहीं खुदा को उसकी जरूरत है। लिहाजा यरूशलेम बुलंदी के लिहाज से ऊपर की तरफ होता जहां से ये मसला हल हो रहा था। इसीलिए उन्हें ज़बूर उरूज कहा जाता है। ये यरूशलेम के पहाड़ की तरफ जा रहा है और ये उनके लिए इस पहाड़ी पर चढ़ने का मौका है। और जाहिर है यसू इस पहाड़ी पर चढ़ता है। जब हम इसे देखते हैं तो हमें नज़र आता है कि ये एक स्ट्रेटजिक जगह है जिसे माउंट ऑफ ओलिव्स कहा जाता है। ये इसलिए अहम है कि यसू यहाँ मौजूद है जब वो खुद को मसीहा के तौर पर पेश करेगा। अब नोट करें कि जब वो मुजिज़े करता है तो इसने थोड़ा सा छुपाने की कोशिश की है कि वो कौन है। वो कहता है अब किसी को मत बताना, और लिहाजा वो 3 साल शागिर्दों की तैयारी में गुजारना चाहता था। लेकिन अब जब वो यरूशलेम में दाखिल होता है तो वो नबुवत को पूरा कर रहा है। और जब वो आता है तो वो कहता है मैं मसीहा हूँ और मैं निजात के लिए आया हूँ। जैसे मूसा ने इसराइल के लोगों को निजात दी, अब हम देख सकते हैं कि यहूदी कौम यसू मसीह की शख्सियत के ज़रिए निजात पा रही है। और हम जो गैर यहूदी हैं हमें इस सिलसिले में शामिल किया गया है। अब नोट करें कि 7 साल की मुसीबत और बर्रा की शादी की दावत के बाद हम यसू के साथ ताकतवर फौज में ज़मीन पर वापस आएंगे। और वो कहाँ उतरता है? यहाँ जैतून के पहाड़ पर। और वो हिदायत देगा। मैं इस बारे में कुछ कहना चाहता हूँ। तमाम सहीफ़ा को समझने का एक अच्छा तरीका यह है कि एक वही है और वो यसू है। अब जब हम उसकी तालीम पर अमल करते हैं तो हमें रोशनी असमझ की वजाहत मिलती है। देखें यहाँ क्या होता है। सबसे पहले जो नैन्सी ने अभी पढ़ा, अपने गांव में आगे जाओ और तुम इसमें दाखिल हो जाओगे और वहां एक कोलट बंधा हुआ मिलेगा। तो जैसे यसू ने कहा था कि ये होगा, ये हो गया। और क्यों न इस पर भरोसा किया जाए। जी हाँ, इस घोड़े में से कौन सा घोड़ा सवार नहीं होता और उन्हें इसे खोल कर ले जाना था। और कोई पूछेगा तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, और पैगाम है खुदा को इसकी ज़रूरत है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे ये बात और भी अहम हो जाएगी। अब आयत 32 से 34 तक पढ़ें नैन्सी। जो आगे भेजे गए थे वो उससे बिल्कुल वैसे ही मिले जैसा कि इसने उन्हें बताया था। जब वो घोड़े को खोल रहे थे इसके मालिकान ने उनसे पूछा, आप घोड़े को क्यों खोल रहे हैं? उन्होंने जवाब दिया, खुदा को इसकी ज़रूरत है। तो वो अपना वदा निभाता है ना? और आप उसके कलाम पर भरोसा कर सकते हैं। बाइबल बहुत वाज़े है। लोग इसे उलझाने की कोशिश करते हैं और ज़्यादातर वक्त अब सुनते हैं कि लोग कहते हैं ये काबिल एतमाद नहीं है। वाकई है, बस उन्होंने अभी तक पूरी कोशिश नहीं की कि मसला हल हो सके, और उसके लिए कुछ मुताला भी ज़रूरी है। इस बारे में कुछ सोचना पड़ता है। इसके लिए सकाफ़त और टाइम लाइन्स को समझना ज़रूरी है। तो खुदावंद को इस वक्त हमसे क्या चाहिए? इसे एक दिल की ज़रूरत है। इसे हमारी आजिज़ी की ज़रूरत है। इसे हमारी मोहब्बत की ज़रूरत है। तुम जानते हो हम एक गाना गाते हैं, मैं खुदा का दोस्त हूँ। सही? जी हाँ, हम करते हैं। और ये एक ज़बरदस्त गाना है। जी हाँ। लेकिन क्या आप इसे पलट सकते हैं, और क्या आप खुदा के दोस्त हैं? क्या खुदा तुम पर भरोसा कर सकता है? दोस्ती दोनों तरफ जाती है ना? बिल्कुल ठीक। और हम खुदा से निजात, हिफाजत, रहनुमाई, मदद, रिज़्क चाहते हैं, और वो ये सब करता है। और फिर जब वो हमसे कुछ मांगता है तो मैं बस अब से पूछ रहा हूँ, मुझे नहीं मालूम वो अब से क्या कह रहा है, लेकिन खुदावंद अब से क्या कह रहा है। एक अच्छा दोस्त जानता है कि इसके दोस्त की क्या ज़रूरत है, और वो अपने हम कोशिश करते हैं कि आप हमारे साथ शामिल हों, और ये तर्ज ज़िंदगी की तबलीग है। जब आप किसी को ज़रूरतमंद देखें तो आपको क्या करना चाहिए? अगर मुमकिन हो तो आपको इस ज़रूरत को पूरा करना चाहिए। अब आयत 35 से 38 तक पढ़ें नैन्सी। उन्होंने इसे यसू के पास लाया, अपनी चादरें घोड़े पर डाल दें और यसू को इस पर पहना दिया। जब वो आगे बढ़ा
लोग अपनी चादरें सड़क पर फैला रहे थे। जब वो इस जगह के करीब पहुंचे जहां से जैतून के पहाड़ पर रास्ता उतरता है, तो शागिर्दों का पूरा हुजूम खुशी से शुरू हो गया, खुदा की बुलंद आवाज़ में इन तमाम मौजज़ात की तारीफ़ करते हुए जो उन्होंने देखे। मुबारक है वो बादशाह जो खुदावंद के नाम पर आता है। आसमान में अमन और सबसे बुलंद मकाम पर जलाल हो। लिहाजा जोश बढ़ रहा है और उसकी हकीकत अब सिर्फ यसू के मुंतखब करदा 12 अफराद और कुछ दीगर पैरोकारों को मालूम नहीं है। लेकिन अब जब वो नीचे जा रहा है और खुद को पेश कर रहा है तो देखें कि वो पुरजोश हो जाते हैं। और वो क्या करते हैं? वो अपनी खूबसूरत चादरें, जैकेटें और कोट उतारते हैं। उन्होंने इसे गधे पर लगा दिया। और वैसे क्या अब जानते हैं कि अगर अब गधा देखें तो इसकी पीठ पर कुदरती सलीब है। ये पीछे और दोनों तरफ से जाता है। ओ वाह! तो मेरा मतलब है खुदा ने तख्लीक में बहुत सी चीज़ें बनाई हैं क्योंकि यसू ही जवाब है। और मुझे उम्मीद है कि अब देखेंगे कि जैसे जैसे वो नीचे जा रहे हैं वो इसकी तारीफ करना शुरू कर देंगे। अब मैं तारीफ के बारे में थोड़ा वजाहत करता हूँ। अहदनामा कदीम में वो अपनी गंदुम जो कुछ भी उन्होंने उगाया होता था लेकर इसे मंदिर ले जाते, इसका डस और इसे खुदावंद के सामने लहराते। और जब वो दाखिल होते, यही वो चीज़ है जो खुदावंद ने हमें दी है। हम अपना हिस्सा खुदावंद के सामने ले जा रहे हैं और वो इसे ले आएंगे। और हम अब ये अपने हाथों से करते हैं क्योंकि खुदा को सबसे बेहतरीन तोहफा किया दे सकता हूँ। खुद को सबसे बेहतरीन तोहफा जो अब दे सकते हैं वो खुद हैं। और जब हम खुद को देते हैं तो हम देख सकते हैं कि मुजिज़े हो रहे हैं। सोचें कि खुदा ने आपकी ज़िंदगी में कितने मुजिज़े किए हैं। आमीन। वो गाना याद है जो तुम्हारी माँ को पसंद था, नैन्सी, अपनी नेमतें गिनूं। मुझे ये बहुत और कभी कभार ये अच्छा होता है जब आप मिलग्रब्स में होते हैं, पहले फुलपियों की किताब पढ़ें और मोलीग्रब्स से निकल जाएं और फिर खुदा का शुक्र अदा करना शुरू करें अपने बच्चों के लिए, आपकी सेहत, आपकी मालियात, अमरीका में पैदा होने के लिए, जो भी हो। बस शुरू करो। वो वक्त जब खुदावंद ने तुम्हें शिफा दी, जब खुदा ने हमें बचाया, और बस इसकी तारीफ करो। और यही वो कह रहे हैं। और जब उनसे इस बारे में सवाल किया जाए तो नोट करें कि वो क्या कह रहे हैं। होसाना, जिसका मतलब है मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है। तो आज के दिन आइए मुक़द्दस हाथ उठाएं। अगर आपने अभी तक नहीं किया तो वहां कुछ मुक़द्दस हाथ रखें हालेलुया। और कहो होसाना। होसाना। जी हाँ, होशाना, जो भी हो। ज़बान तुम जानती हो। और होशाना एक शानदार लफ्ज़ है। मुबारक है वो। और हम किसी तंजीम के नाम पर नहीं आते। मुझे इस मुलीज़ अफगार से मोहब्बत है। मुझे जोन्स फैमिली बहुत पसंद है। लेकिन यसू वो सब पर रब है। जी। और इसी तरह हमें अमन मिलता है और वो अमन आने वाला है। और मैं यकीन रखता हूं कि खुदा हमें मशरिक़ वस्ता में अमन ला रहा है। क्यों? ताकि हम इंजील उन लोगों के साथ शेयर कर सकें जो उलझन में हैं और जो सच्चाई को नहीं समझते। तो अब नैन्सी, अगर आप चाहें तो 38 से 42 तक पढ़े। 39। ठीक। सीन, माजरत। हुजूम के कुछ फरीसियों ने यसू से कहा, सिखाओ। उस्ताद, अपने शागिर्दों को डांटो, मैं तुम्हें बताता हूँ। उसने जवाब दिया, अगर वो खामोश रहें तो पत्थर चीखेंगे। जब वो यरूशलेम के करीब पहुंचा और शहर को देखा तो इस पर उपड़ा और कहा, अगर तुम, हता कि तुम भी इस दिन जानते कि तुम्हें क्या अमन देगा, लेकिन अब वो छुपा हुआ है तुम्हारी आंखों से। तो अगर लोग नहीं करते तो पत्थर क्यों चीखते? क्योंकि पेशगोई की गई थी कि वो इसकी तारीफ करेंगे। जी हाँ। अगर हम इसकी तारीफ करें तो हम वो काम पूरा करते हैं जिसके लिए हमें बुलाया गया है। क्या आप जानते हैं कि आपको खुदा की इबादत करने के लिए क्यों बनाया गया? यही वजह है। और अगर हम खुदा की हम्द न करें तो पत्थर चीख उठेंगे। और अपने अर्द गिर्द के बेंचों को, खिड़कियां, सोफे, कुर्सी या बिस्तर को, जहां भी आप हैं, उन्हें अपनी तारीफ न करने दें। आइए अपने होंठों से कहीं, खुदावंद खुदा की तारीफ हो, और तारीफ के नारे लगाएं। आज ही पेंटिकॉस्टल लेते हैं। खुदा का शुक्र है। खुदा का शुक्र है। ए खुदावंद, मेरी नजात का शुक्रिया। तारीफ के नारे। हिमम। तुम जानते हो ये अच्छा लगता है। जैसे हम अपनी जिंदगी में किसी अच्छी चीज़ खुदा की बरकतों फराहमी के लिए पुरजोश होते हैं, वैसे ही हमें खुदावंद की हम्द करनी चाहिए।
اور یہ سمجھنا چاہیے کہ وہ ہم سے محبت کرتا ہے۔ اور نوٹ کریں کہ جب یہ تعریف اور جوش آ رہا ہے تو دیکھیں کہ اس کا توازن ہے، اور یسوع یروشلم کی طرف دیکھتے ہیں۔ آئیے ایک لمحے کے لیے سنجیدہ ہو جائیں، اور وہ رونے لگتا ہے۔ میں یہاں لاس کوئنٹاس کے کچھ لوگوں، ہیمیٹ کے کچھ لوگوں، پاول کے کچھ لوگوں، مشیگن، الینوائے، کنساس، اورنج کاؤنٹی کے کچھ لوگوں پر روتا ہوں۔ میں ان پر روتا ہوں کیونکہ وہ اس سکون کو نہیں جانتے۔ وہ اب بھی خوف میں جی رہے ہیں، اور کامل محبت خوف کو دور کر دیتی ہے۔ اور ہم اپنا ایمان کیسے مضبوط کریں؟ کلام پڑھ کر، اور کلام کو ہماری مدد کرنے دیا۔ اور یسوع رو رہے ہیں کیونکہ وہ انہیں شہزادہ کے طور پر قبول نہیں کر رہے تھے۔ میری بات سنو امن کے شہزادے۔ آج ایران کو کیا چاہیے؟ اللہ، اس سے سکون آئے گا۔ یقیناً اسرائیل کو کیا چاہیے؟ انہیں یسوع کی ضرورت ہے۔ اب آرتھوڈوکس یہودی اپنے مذہب کا مطالعہ کریں، اپنے نبیوں کا مطالعہ کریں، پھر یسوع کی تعلیمات کا مطالعہ کریں، اور اب دیکھیں گے کہ یہ بالکل ٹھیک ہے کہ وہ آخری برہ قربانی ہے۔ مسیحیت کی مزاحمت نہ کریں، صلیب کی مزاحمت نہ کریں۔ ہماری شرمندگی صلیب پر سنبھالی جاتی ہے۔ اب کی شرمندگی اس وقت دور ہو جاتی ہے جب اب صلیب کے قدموں میں دعا میں خود کو بہا کر کہتے ہیں، یسوع مجھے پاک کرو، دو معاف کر دو۔ میں تمہیں کامل بھیڑ کی قربانی کے طور پر قبول کرتا ہوں، بغیر داغ کے، بغیر جھری۔ ہم داغدار جھریوں والے داغدار گناہگار آتے ہیں۔ سب نے گناہ کیا ہے، اور چاہے ہم نے اس پر عمل نہیں کیا، ہم سب نے اس بارے میں سوچا ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ ہم چیزیں چھپائیں گے نہیں۔ تم جانتے ہو، مجھے سینئرز سے بات کرنے دو کیونکہ میں اب سینئرز ہوں۔ مجھے بس اتنا کہنا چاہوں گا کہ آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ آپ اپنے جذبات کو ہمیشہ دبا نہیں سکتے، اور اگر آپ کے ماضی کے گناہ، ناکامی مسائل ہیں تو آپ کو انہیں یسوع کے سامنے لانا ہوگا، اور انہیں اس کے سامنے لانا ہوگا۔ ہمم اور پھر تم اس سے آزاد ہو جاؤ گے، اور تمہیں اسے دوائیوں سے چھپانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، قانونی ہو یا غیر قانونی۔ آپ کو اسے کسی قسم کے عزم افرار کے ساتھ چھپانے کی ضرورت نہیں ہوگی، لیکن ہم خدا کی مدد لے سکتے ہیں۔ اب آیت 43 سے 44 تک پڑھو۔ وہ دن آئیں گے جب دشمن آپ کے خلاف ایک ڈھیر بنائیں گے، آپ کو گھیر لیں گے اور ہر طرف سے گھیر لیں گے۔ وہ تمہیں زمین پر گرا دیں گے، تمہیں اور تمہاری دیواروں کے اندر بچے بھی۔ وہ ایک پتھر دوسرے پر نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ تم نے خدا کے آنے کے وقت کو نہیں پہچانا۔ تاکہ ہم دشمنوں کو دیکھ سکیں۔ کیا وہ ایک بندہ بنا رہے ہیں کیونکہ وہ اسرائیل کو قتل کرنے والے تھے، اور یہی کچھ تقریباً 30 سال بعد 70 عیسوی میں ہوا۔ یہی ہوا تھا۔ اور کبھی کبھار ہم اسرائیلیوں کے بارے میں پڑھتے ہیں کہ انہوں نے من بحیرہ احمر یعنی چٹان سے پانی حاصل کیا، اور پھر بھی جب حالات خراب ہوتے تو وہ ہمیشہ مصر واپس جانا چاہتے تھے۔ احتیاط کریں کیونکہ کووڈ کی وبا کے دوران چرچوں کے بڑے پیمانے پر کیا تھا۔ ان کے دروازے بند کر دو، غلط کام ہے۔ باز کھلے رکھے۔ والمارٹ کھلا تھا۔ ارے اس وقت اور بھی انتظامات ہو رہے ہیں۔ درحقیقت کیا ہم تمیز کی طرف مائل ہوں گے؟ یہی میں دعا کر رہا ہوں۔ برا کرم میں اب سے التجا کرتا ہوں، دعا کرو کہ مجھے تمیز ملے۔ تم جانتے ہو کیوں؟ ورنہ ہم ہر طرح کی پاگل پن کے دور میں داخل ہو جائیں گے، اور ہم یہ لفظ ہے دھوکا کھا جائیں گے۔ سمجھ بوجھ دھوکا دہی۔ اور میں اس وقت اس سے جدوجہد کر رہا ہوں۔ اب کس نیوز آؤٹ لیٹ پر اعتماد کرتے ہیں؟ اب کس معلومات پر اعتماد کرتے ہیں؟ امید ہے اب ہم پر اعتماد کرتے ہیں، لیکن کیا آپ میری باتوں پر بھروسہ کرتے ہیں؟ میں کوشش کرتا ہوں کہ محتاط رہوں، اپنی ذمہ داری پوری کروں، اور یہ سب آپ کی مدد کے لیے کرتا ہوں، لیکن دیکھیں کہ وہ ہمارے ارد گرد گھوم رہے ہیں۔ لاس اینجلس اس گڑبڑ میں کیسے آ گیا؟
کیا آپ جانتے ہیں کہ امریکہ میں آدھے ہاسپیس لاس اینجلس میں ہے؟ او میرے خدا! اور اس بارے میں سوچ، یہ وہ شہر ہے جہاں دنیا میں سب سے زیادہ بے گھری ہے، منشیات کے زیادہ استعمال ہونے والے افراد کی تعداد سب سے زیادہ ہے، اور گینگز کی تعداد سب سے زیادہ ہے۔ میں ڈاؤن ٹاؤن پاکستان میں کہیں رہنا پسند کروں گا بجائے ڈاؤن ٹاؤن لاس اینجلس کے، کیونکہ وہ جگہ محفوظ نہیں ہے۔ اور یہ صرف بندوقیں نہیں، رویہ بھی ہے۔ یہ میں تم سے بہتر ہوں والا رویہ ہے۔ اور خدا اس وقت کیلیفورنیا کو توڑ رہا ہے۔ ہم نیا گورنر ملیں گے، نئے سینیٹرز ملیں گے، ہم کچھ مضبوط مستقبل کی سوچ، عام فہم، بائبل کی سمجھ بوجھ پر واپس آئیں گے، اور خدا اسے دوبارہ برکت دے گا۔ جیسے ہی یہ موضوع سے ہٹ گیا اور خدا نے 1906 میں دوبارہ ازوسا اسٹریٹ پر بیداری بھیجی، خدا واپس آ رہا ہے۔ وہ دوبارہ ایسا کرنے جا رہا ہے، یہی وہ کرتا ہے۔ اور میں صرف امید کرتا ہوں کہ اب دیکھیں گے کہ یسوع نے کہا، اور ہم نے پچھلی ویڈیوز میں اس پر بات کی تھی کہ انہوں نے کہا کہ یروشلم گرنے والا ہے، اور وہ گر گیا۔ جی ہاں، اور دیکھتے ہیں کہ خدا کبھی کبھار جب ہم گرتے ہیں تو یسوع کی باہوں میں گر جاتے ہیں، اور اسے ہماری مدد کرنے دو، اسے ہماری رہنمائی کرنے دو، وہ ہمیں مضبوط کرے۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ اب ہماری زندگی کے وقت کو پہچانیں گے۔ خدا ابھی کیا کر رہا ہے؟ اس نے بہت سی قوموں کے جبڑے میں ہک لگا دیا ہے، جنہوں نے کہا تھا کہ وہ ہرمز جانا نہیں چاہتے وہاں جہاں سب ابنائے ہرمز، جہاں جہاز گزرتے ہیں جو امریکہ کے لیے نہیں بلکہ دنیا کے دیگر حصوں کے لیے تیل فراہم کرتے ہیں، اور ہم وہاں کوشش کر رہے ہیں کہ برائی سے سزائے موت کے ذریعے نمٹیں۔ سزائے موت عہد نامہ قدیم میں ہے۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں پورے گروہ کا قانونی نظام ہے، اور وہ خدائی طریقے سے کام کرتے ہیں۔ میں امریکہ کے کچھ ججز سے بہت مایوس ہوں جو ایسے لوگوں کو جیل سے رہا کر رہے ہیں جن کے 30 40 50 جرائم ہیں، فیلونی کرائمز، اور وہ باہر جا کر آپ کے اور میرے دوستوں کو مار رہے ہیں، ہمارے پڑوسیوں کو مار رہے ہیں۔ اگر یہ میرے خاندان تمہارے خاندان کے ساتھ ہو گیا تو؟ پیارے یسوع! اگر ساوانہ گتیر کی ماں نینسی کے ساتھ جو ہوا وہ اب کی 84 سالہ دادی کے ساتھ بھی ہوا تو؟ وہ ابھی تک نہیں جانتے، کوئی جانتا ہے؟ اور میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں، شاید اب مجھے اس بارے میں کچھ خیالات بھیج سکیں۔ یہ کیوں ہے کہ اس وقت جو لوگ مارے جا رہے ہیں اور اغوا ہو رہے ہیں وہ مومن ہیں، بائبل پر ایمان رکھتے ہیں، دعا کرتے ہوئے مسیحی ہیں؟ یہ اتفاق نہیں ہے دوستو، میری تشریح یہ برائی ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ مجھے بتائیں کہ آپ کیا سوچتے ہیں، کیونکہ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ یہ اچھے لوگ کیوں گولی مارے جا رہے ہیں، قتل کیے جا رہے ہیں اور مارے جا رہے ہیں؟ پیرس پر پارک اسبوے میں آگ لگائی جا رہی ہے، بس اپنی گاڑی چلانے کی کوشش کر رہے ہیں، کیوں مارے جا رہے ہیں؟ اور یہ اس سے کہیں زیادہ ہو رہا ہے جتنا آپ سن رہے ہیں، اور میں بس چاہتا ہوں کہ ہم دھوکہ نہ کھائیں۔ اب جانتے ہیں ڈاکٹر فاچی نے اس تصور سے امریکہ کو دھوکہ دیا، اور میں ابھی امید کرتا ہوں کہ آپ دھوکہ نہیں کھائیں گے۔ اور اگر کچھ اور سامنے آئے تو ہم کبھی چرچ کے دروازے بند نہ کریں۔ ہم نے DEI سے دھوکہ کھانے کی کوشش کی ہے، لیکن ہمیں بہتر معلوم ہے۔ تم سب کچھ پر یقین نہیں کر سکتے۔ اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو آپ کچھ بھی نہیں مانتے۔ میں ایکومینیکل ازم پر اس معنی میں یقین رکھتا ہوں کہ ہم ایک ساتھ آ رہے ہیں، لیکن ہمیں یسوع کی پیدائش، اس کی زندگی، اس کی تعلیمات، اس کی موت، اس کی قیامت، اور اس کے باپ کے دائیں ہاتھ پر بیٹھنے کے جھنڈے تلے آنا ہوگا۔ یہ ضروری چیزیں ہیں، ہم ان پر ہار نہیں مانتے۔ اور جب تک خدا یہ وعدہ نہ کرے، مجھے نہیں لگتا کہ ہم ایران پر بھروسہ کر سکتے ہیں کہ وہ کہے گا کہ وہ دوسرے ممالک کے ساتھ برا کام نہیں کرنا چاہتا۔ اور یہاں تک کہ چین نے بھی کے دوران ہم پر حملہ کیا ہے، ہمارے کاروباروں پر حملہ کر رہا ہے، آن لائن جنگ کے ذریعے، امریکہ میں زمین خریدنے کی کوشش کے ذریعے۔ وہ پھر سے اچھائی کو چھین کر تباہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور بائبل کہتی ہے کہ وہ ایک دیوتا ہوا شیر کی طرح گھومتا ہے جو اسے تلاش کرتا ہے کہ وہ اسے کھا جائے۔ میں ابھی دعا میں تمہارے لیے ایمان کی ڈھال اٹھا رہا ہوں، ابا، جب ہم اس کے چند سیکنڈ بند کر رہے ہیں۔ 30 منٹ کی براڈ کاسٹ میں امریکہ پر آگ کے تیر بجھاتا ہوں۔
اور دنیا کے تمام حصوں میں مسیحیوں اور مومنوں پر بھی تمام آگ کے تیر زمین پر گرنے دیں اور مجھے نقصان پہنچائیں، ہمیں نقصان پہنچانے کے قابل نہیں، اور ہم اب خداوند کے کلام کو قبول کرتے ہیں اور تیری تعریف کرتے ہیں، اور ہمیں یقین ہے کہ آپ اپنا وعدہ پورا کریں گے۔ جو تم نے کہا تھا کہ ہونے والا ہے وہ ہو جائے گا، اور ہمیں اس میں سکون ملتا ہے کہ تم ہمارے ساتھ ہو۔ تم نے کہا تھا کہ تم ہمیں کبھی نہیں چھوڑو گے اور نہ ہی چھوڑو گے۔ اب ہماری مدد کرو کہ ہم اس انجیل کو دنیا کے باقی حصے تک پہنچا سکیں۔ آؤ مل کر کریں خداوند یسوع کے نام پر ہم دعا کرتے ہیں، آمین۔ آمین۔ ہلیلویا۔ ارے ہم ساتھ بہتر ہیں، خدا آپ کو سلامت رکھے، ہمارے ساتھ دعا میں کھڑے رہیں۔ ارے خدا کی ہدایت میں ارے ہمیں بتائیں کہ آپ کہاں سے دیکھ رہے ہیں، اور ہم بس پرجوش ہیں۔ ہم لوگوں کو کیا کرنے کو کہتے ہیں، جیسے سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ سب اور بانٹیں، اور ہم یسوع کے لیے اپنی دنیا تک پہنچتے رہیں گے۔ اگلی بار تک ہم برج ہیں۔ آج دی برج پر ہمارے ساتھ شامل ہونے کا شکریہ۔ براہ کرم ہماری ویب سائٹ www.online پر دیکھیں۔ اس کے علاوہ ہمیں اپنے پسندیدہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر لائک کریں، اور اگر آپ یوٹیوب پر ہیں تو ضرور لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔ شکریہ اور آپ کا ہفتہ خوشگوار گزرے۔